बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला नबीना मोहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खुश व आबाद होंगे, खैर खैर व आफियत से। हम सब का तो शबान का महीना स्टार्ट हो चुका है, कुछ ही दिन बाकी है कि रमज़ान मुबारक महीना स्टार्ट हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान का महीना नसीब फरमाए और खैर व आफियत से हमें इस महीने में जाना नसीब फरमाए और हम सब के गुनाहों की मग़फ़िरत अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। ये कुछ सामान थे जो मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे, अपने घर के कुछ बर्तन, जैसे कि ये है फ्राइंग पैन और इससे पहले आपने देखा कि एक प्रेशर कुकर था। तो मेरे प्रेशर कुकर का एक्चुअली वो नोज़ल कुछ ख़राब सा हो गया था, तो मैंने नया मंगवाया और कुछ वॉलपेपर्स थे जो मैंने मंगवाए। ये वीडियो मैंने बनाया था शाम के वक्त, जब मुझे याद आया कि रात के खाने के लिए तो कुछ मीठा है ही नहीं, तो लगे हाथ चलो कुछ मीठा बना लेते हैं और आप सबसे शेयर भी कर लेंगे और कुछ बातें और गुफ्तगू भी हो जाएगी। मैं आ गई थी किचन में बनाने के लिए बहुत ही शॉर्टकट सी रेसिपी जो है कि खीर। हालांकि उसमें बनने में तो काफ़ी देर लगता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा देर तक दूध सुखाना पड़ता है, पकाना पड़ता है। तो मैंने कुछ शॉर्टकट से टिप्स और ट्रिक्स अपनाए, तो ये कोई आधे पौन घंटे के अंदर तैयार हो गया था। मैंने फुल फैट मिल्क लिया 1 लीटर का और एक पतीले में मैंने पहले घी से ग्रीस कर लिया उसको, क्योंकि दूध बहुत ज़्यादा अगर पकता है तो नीचे बैठने लगता है, जलने लगता है। तो उसको बचाने के लिए आप उसे ग्रीस कर सकते हैं घी से। और फुल फैट मिल्क लेकर के मैंने उसको बॉइलिंग पे डाल दिया। मैंने जो चावल लिए थे उसको मैंने भिगो के रख दिया था आधे घंटे के लिए, और फिर ये चावल को हम लोग पकाएंगे भी इंशाल्लाह खीर बनाने के दौरान। आप चाहें तो इस चावल को पीस करके वापस से उसके पाउडर को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मिल्क में डाल सकते हैं, दूध में, लेकिन फिर उसे काफ़ी वक्त लगता है पकाने में, तो मैंने चावल को अलग से ही पका लिया। आप जैसा चाहें वैसे कर सकते हैं। जब तक ये दूध उबल रहा था तो मैंने फिर चावल को पकने के लिए रख दिया, और जो सामान मुझे खीर बनाने के लिए चाहिए था वो भी मैंने आपको दिखा दिया अभी, कि मैंने रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर, इलायची पाउडर और मावे का भी इस्तेमाल किया। आप चाहें तो कंडेंस मिल्क वगैरह ये सब भी डाल सकते हैं। जब चावल पक जाता है तो मैंने उसमें रस्क डाल दिया, रस्क जो या पापे बिस्किट जो आपके सभी घरों में आम तौर पे मिल जाता है, हम इस्तेमाल करते हैं। तो वो डाल करके मैंने चावल को पका लिया और फिर उसे मैंने ब्लेंडर की मदद से पूरा ब्लेंड कर लिया। हमें ब्लेंड ऐसे करना है कि वो बिल्कुल पेस्ट सा बन जाए, और उसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी, तो वैसी हो जानी चाहिए कि पूरा जो चावल है वो पूरा मैश्ड हो जाए, वो पूरी तरीके से ब्लेंड हो जाए, ताकि दूध के साथ जब वो चावल पके तो फिर मुँह पे वो चावल वाली फीलिंग ना आए, वो मुँह पे ना आए ज़्यादा। यहाँ पे जब हमारा दूध उबल जाता है तो इसमें मैं डाल दूँगी शक्कर और इलायची पाउडर। जब आप चावल को पका करके डालते हैं तो फिर शक्कर आप डायरेक्टली दूध में ऐसे डाल सकते हैं, लेकिन जब आप चावल नहीं पकाते हैं और आप उसका पाउडर बनाकर डालते हैं, उसको पीस करके डालते हैं, तो मेक श्योर कि आप चीनी को, शक्कर को सबसे लास्ट में डालें, क्योंकि अगर आप चीनी पहले डाल देंगे तो वो चावल बिल्कुल नहीं पकेगी और वो कच्ची रह जाएगी। तो उसमें चावल चीनी डाल दें, इलायची पाउडर, रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर डाल करके दूध में एक उबाल आने दें। जब दूध में उबाल आ जाए और दूध थोड़ा-सा रिड्यूस हो जाए, तो उसमें हम लोग ये जो चावल का जो पेस्ट हमने बनाया है, राइस और रस्क का, वो हम डाल देंगे। तो इसमें घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि लम्स आ जाएँगे या कुछ भी होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। इसे आपको अच्छे से चम्मच चलाते रहना है और मिक्स करेंगे हम इसे। अगर बहुत ज़्यादा आपको लगे कि ये डेंस हो रहा है या गुठलियाँ पड़ रही हैं, तो आप उसे हैंड विस्क भी कर सकते हैं, और उससे पूरी तरीके से ये चावल जो है वो दूध में बिल्कुल ही मिक्स हो जाएगी और आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, ये बिल्कुल लम्स नहीं फ़ॉर्म करेगा इंशाअल्लाह ताला। तो जब तक ये दूध उबल रहा है और खीर तैयार हो रही है, तो क्यों ना हम अल्लाह का ज़िक्र कर लें, क्योंकि जिस मजलिस में अल्लाह का ज़िक्र नहीं होता, उसमें फ़रिश्ते नहीं आते, और जिस मजलिस में अल्लाह का ज़िक्र होता है उसमें लाखों फ़रिश्ते उतरते हैं और वो अपने परों से घेर लेते हैं और मग़फ़िरत की दुआएँ करते हैं। अल्लाह की रहमत उतरती है उस घर पर, और अल्लाह ज़िक्र करता है अपने उन बंदों का जो अल्लाह का ज़िक्र करते हैं। तो सोचिए, अल्लाह का ज़िक्र करना कितनी बड़ी चीज़ है, अल्लाह को याद करना कितनी बड़ी चीज़ है।
جس گھر میں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا، جس گھر میں نمازیں نہیں ہوتی، اس گھر کے بچوں کی تربیت کیسے ہوتی ہوگی؟ وہ ہر بچے کیا کرتے ہیں؟ بچے اپنے ماں باپ کو دیکھ کر کے سیکھتے ہیں، رائٹ؟ تو جس گھروں میں ماں باپ اگر نماز سے غافل ہیں یا اللہ کا ذکر نہیں کرتے، ہمارے زبان پہ الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر جیسے الفاظ اگر نہیں آتے، تو کیا ہمارے بچے اللہ کو سمجھ پائیں گے؟ اللہ کی اہمیت کو سمجھ پائیں گے؟ اللہ کا ہونا یا نہ ہونا وہ سمجھ پائیں گے اپنی زندگیوں میں؟ تو ہمیں چاہیے ہمیں اللہ کا ذکر دن صبح شام کیا کریں۔ اب یہ ذکر ہمیں کرنا کیسے ہے؟ ذکر کا طریقہ ہے کہ ہم تسبیح کیا کریں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ پڑھا کریں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم پڑھا کریں، سورہ ناس، سورہ فلق کے پڑھا کریں، سارے قل پڑھا کریں، درود شریف پڑھا کریں، اور سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیا کریں۔ تو یہ سبھی چیزوں سے اگر ہم اپنے زبان کو تر رکھتے ہیں تو یہ اس سے ہمارے بچے بھی سیکھتے ہیں، ہمارے بچوں کو بھی اس چیز کی عادت لگتی ہے کہ وہ بھی کسی چیز کو دیکھ کر کے ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر یہ ساری چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ ذکر کرنے سے ہمارے زندگیوں میں فائدہ کیا ہوتا ہے؟ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں شیطان سے حفاظت ملتی ہے۔ ذکر کرنے والا انسان شیطان کے بس میں نہیں رہتا، بلکہ وہ اللہ کی پناہ میں رہتا ہے۔ ہمیں روحانی طاقت ملتی ہے، دل اور روح کو تازگی ملتی ہے، دل میں سکون پیدا ہوتا ہے۔ اور ہم سب کو پتہ ہے قیامت کے دن ذکر کرنے والوں کو اللہ اپنی پناہ میں لے گا، اپنی پناہ میں رکھیں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ فرشتوں کا آنا اور جانا ہمارے گھر میں ایک عام سی چیز ہو جائے گی۔ جب ہم نمازیں پڑھتے ہیں تو فرشتے شامل ہوتے ہیں، اللہ کی ہر اس ذکر میں، اللہ کی ہر اس مجلس میں فرشتے شامل ہو جاتے ہیں اور ہمارے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، ہمارے گناہوں کے لیے اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، کہ ہماری مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ کا ذکر کرنا ایک بہترین عمل ہے۔ نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل یہ ہے کہ انسان کی زبان ذکر سے تر رہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سورۃ عنکبوت میں آیت نمبر 45 کہ اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ دوسرے چیپٹر میں فرماتے ہیں سورہ احزاب میں آیت نمبر 41 42 میں، اے ایمان والو، اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو اور صبح شام اس کی تسبیح بیان کیا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی سزا سے بچنے کے لیے ایک انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں ویسا ہی ہوں جیسا میرا بندہ میرے بارے میں سوچتا ہے، اور میں اس کے ساتھ ہمیشہ ہوتا ہوں جب مجھے وہ یاد کرتا ہے۔ تو ہم جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور اللہ کو یاد کرتے ہیں تو ہمیں یہ ٹھان لینا چاہیے کہ اللہ موجود ہے ہمارے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز سے، ہر غفلت سے، پریشانیوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچا دیتا ہے۔ اور ہمیں تو وہ حدیث بھی پتہ ہے جس وقت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی ہیں کہ یا رسول اللہ، میں اپنے کاموں سے تھک جاتی ہوں، تو کیا آپ مجھے ایک ملازم دے سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ضرور چاہتے تو اپنی سب سے پیاری بیٹی کے لیے ایک ملازم معین کر ہی دیتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ جب تم سونے کے لیے جاؤ تو اللہ کا ذکر کر لیا کرو، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تب انہوں نے ایسا ہی کیا، اور جب انہوں نے ایسا کیا تو اپنے وقت میں وہ اضافہ اور برکت انہوں نے پایا، وہ اپنے تمام کاموں کو مکمل کر لیتی تھیں بنا کسی تھکاوٹ کے۔ تو اللہ کا ذکر ہمارے اندر تازگی سے نہیں لاتا، بلکہ ہمارے جسم کو انرجیٹک بنا دیتا ہے، ہمیں وہ ہمت عطا ہو جاتی ہے کہ ہم کم وقت میں بہت زیادہ کام کر لیتے ہیں، تو ہمارے وقت میں اضافہ بھی ہوتا ہے، ہمارا دن رحمتوں سے بھر دیا جاتا ہے، اور الحمدللہ رب العالمین ہمارے ذکر میں، ہمارے زبان میں جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے اور ہماری زبان جب اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہے تو سوچیے اللہ کتنا خوش ہوتا ہوگا نا ہم سے۔ تو بس یہ ایک چھوٹی سی ریمائنڈر تھی میری طرف سے۔ اللہ ہم سب کو اپنا ذکر کرنے والا بنا دے۔ اللہ رب العالمین ہمارے زبان سے صرف اور صرف ذکر ہی نکالے، اور موت کے وقت بھی اللہ تعالیٰ ہمیں کلمہ شہادت نصیب فرمائے، قبر میں بھی ہمارے لیے عافیت ہو، برکتیں ہوں، اور اللہ ہمارے قبر کو وسیع کر دے، روشنائی سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خیر و عافیت کے ساتھ۔
ہمارے رزق مال میں برکتیں عطا فرمائے، ہماری اولادوں کو سلامت رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اور یہاں آپ نے بیچ میں دیکھ ہی لیا ہوگا کہ جب وہ لمس ہٹ گیا تو میں نے جو شکر ڈالی تھی وہ میں نے پورا نہیں ڈالا تھا، تو کچھ شکر کو میں نے کیرملائز کر کے اس میں اچھے کلر لانے کے لیے اس کو واپس سے اس میں کھیر میں ڈال دیا، اور اس کے بعد کھیر کو ہم لوگ روم ٹیمپریچر میں ٹھنڈا ہونے دیں گے، اور جب وہ ٹھنڈا ہو جائے تو آپ اسے ریفریجریٹ کر لیں اور پھر سرو کریں، لیکن میرے پاس اتنا وقت نہیں تھا کیونکہ مجھے رات میں کھانا تھا، تو مطلب میری فیملی کو رات میں کھانا تھا، تو میں نے اس کو ویسے ہی سرو کیا۔ لیکن اگر آپ اس میں جیسے چاہیں ویسے آپ پریزنٹ کر سکتے ہیں، میری پریزنٹیشن کچھ خاص نہیں تھی، تو آپ اپنے حساب سے اسے پریزنٹ کر سکتے ہیں۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ آپ سب سے۔ اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگتا ہے تو ضرور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔